बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक बहुत ही अच्छी ख़बर है टर्की के लिए कि टर्की को आज तक उसकी हिस्ट्री में सबसे बड़े गैस के ज़खायर मिले हैं। ये टर्की के जो सदर हैं तैयब उर्दगान, उन्होंने कहा है कि टर्की की हिस्ट्री में बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो आज ये हम एनालाइज़ करेंगे कि टर्की को ये जो रिज़र्व्स मिले हैं नेचुरल गैस के, ये कितने मिले हैं और कितने सालों के लिए टर्की से फ़ायदा उठाएगा। दूसरा सवाल ये है कि ये जो नेचुरल गैस के रिज़र्व्स हैं, इनका टर्की की इकॉनमी पर क्या असर पड़ेगा। और तीसरा बड़ा अहम सवाल है कि ये जो नेचुरल गैस के रिज़र्व्स मिले हैं, इसकी वजह से टर्की की फ़ॉरेन पॉलिसी का इम्पेक्ट क्या होगा रशिया पर, आज़रबाईजान पर और ईरान पर, क्योंकि ये सबसे बड़े सप्लायर हैं जो टर्की को गैस देते हैं। तो ये तीनों चीज़ें हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बताते हैं कि टर्की को ये जो नेचुरल गैस के रिज़र्व्स मिले हैं, ये टर्की के साथ ही जो सी लगता है उसको ब्लैक सी कहते हैं, बहुत मशहूर सी है। इसके इर्द गिर्द जो सराउंड किया जाता है, जो ब्लैक सी के इर्द गिर्द जो ममालिक है, टर्की है, रशिया है, आर्मीनिया है, बल्गारिया है और इस तरह के बहुत सारे यूरोप के ममालिक हैं। नाज़रीन, टर्की को ये जो गैस मिली है, ये मुसलसल 1 महीना ड्रिलिंग करने के बाद ये कुआं मिला है। और ये जो गैस के ज़खायर मिले हैं, ये एस्टिमेटेड 320 बिलियन क्यूबिक मीटर हैं। ये इतने बड़े रिज़र्व्स हैं, इतने बड़े ज़खायर हैं कि टर्की के जो लोग सालाना गैस इस्तेमाल करते हैं वो तकरीबन 40 बिलियन क्यूबिक मीटर है। तो आप अंदाज़ा लगाइए, इसको सिंपली मल्टीप्लाई करें तो 8 साल बनते हैं कि टर्की के लिए ये जो गैस मिली है, ये टर्की के लिए 8 साल के लिए काफ़ी है। यानी टर्की को दूसरे ममालिक से गैस को इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा। और इसकी जो एस्टिमेटेड वैल्यू बताई जा रही है 320 बिलियन क्यूबिक मीटर की, ये तकरीबन $65 बिलियन से ज़्यादा है। नाज़रीन, बहुत बड़ी अमाउंट है ये कि टर्की को जो रिज़र्व मिले हैं। अब देखिए होता क्या है कि ये नहीं होगा कि टर्की ने जो गैस के रिज़र्व उसको मिले हैं और ये फटाफट लोग इसको इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। नहीं, ये बेसिकली ये एक रॉ फॉर्म में होती है। इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे, इसको मुख्तलिफ प्रोसेस से इसको गुजारेंगे और क्या होगा कि एक इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा, यानी कि पाइपलाइंस बिछाए जाएंगे, मशीनें लगाई जाएंगी और पूरे मुल्क को ये जो गैस है ये प्रोवाइड करने के लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड किया जाएगा। तो उसको एक एस्टिमेटेड टाइम है कि अब से अगर वो शुरू करते हैं तो तकरीबन 2023 तक ये प्रोसेस कंप्लीट होगा। इसके अलावा जो इस पे कॉस्ट आएगी, इसको इंफ्रास्ट्रक्चर की कॉस्ट, इसको एक्सट्रैक्ट करने की कॉस्ट, वो तकरीबन $5 बिलियन के करीब है। नाज़रीन, अब देखिए इसका टर्की की इकॉनमी पे क्या असर पड़ेगा। देखिए टर्की की जो इकॉनमी है वो कदरे बहुत बेहतर है, स्ट्रॉन्ग इकॉनमी है। टर्की G20 में आता है, यानी कि ग्रेट 20 कंट्रीज़ का मेंबर है, कि जो टॉप के दुनिया के 20 ममालिक है उसमें टर्की भी आता है। तो टर्की की GDP तकरीबन $800 बिलियन के करीब है। बहुत अच्छी इसकी GDP है। पाकिस्तान से कंपेयर किया जाए आपको समझाने के लिए, तो पाकिस्तान की $300 बिलियन है GDP। तो इसका मतलब है टर्की बहुत बेहतर हालात में है। देखिए इसकी इकॉनमी अब कैसे स्ट्रॉन्ग होगी। देखिए इकॉनमी तब गिरती है कि जब हम इंपोर्ट करते हैं, जब दूसरे ममालिक से हम अशिया ख़रीदते हैं और जब उनको पैसे देते हैं तो हम क्या करते हैं, हम अपनी लेट से पाकिस्तानी करेंसी है या टर्की की मिसाल लीजिए, टर्की का जो लीरा है उसकी करेंसी है, वो लीरा में पेमेंट नहीं करेगा रशिया को। अगर रशिया से इंपोर्ट कर रहा है तो रशिया को जो पेमेंट करेगा वो डॉलर में कन्वर्ट करके करेगा। तो डॉलर से उसकी देखा जाएगा कि डॉलर और लीरा में क्या फ़र्क है, कि लीरा डॉलर के मुकाबले में कितना स्ट्रॉन्ग है। अगर वीक हुआ तो उसकी इकॉनमी मज़ीद गिर जाएगी, कि इसका मतलब है कि उसको डॉलर में जब कन्वर्ट करके उसको बिलियन डॉलर्स देने पड़ेंगे दूसरे ममालिक को गैस खरीदने के लिए, तो उसको लॉस होगा, उसको ज़्यादा पैसे देने पड़ेंगे, ज़्यादा लीरा को कन्वर्ट करना पड़ेगा डॉलर में और फिर पेमेंट की जाएगी। इसका मतलब है कि 8 साल तक कम से कम टर्की दूसरे ममालिक से, और ख़ासकर जो ममालिक हैं जिनमें ईरान है, रशिया है
اور آذربائیجان، یہ 3 ممالک سے ٹرکی امپورٹ کرتا ہے گیس۔ تو اس کا مطلب ہے 8 سال کے لیے ٹرکی گیس کو امپورٹ نہیں کرے گا۔ اگر امپورٹ نہیں کرے گا تو اپنے لیرہ کو ڈالر میں کنورٹ بھی نہیں کرے گا، اس کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تو اس کا مطلب ہے اس کی لیرہ کی کرنسی سٹرونگ ہوگی، تو یہ اس کی اکانومی پہ بہت اچھا اثر پڑے گا کہ یہ ایسے اس کو خزانہ ملا ہے۔ اسی لیے ٹرکی بہت خوش ہے، اس کے پریزیڈنٹ نے یہ بیان دیا ہے کہ ٹرکی کو بہت بڑا گیس کا خزانہ ملا ہے کہ یہ ٹرکی کی ہسٹری میں ایسا کبھی نہیں ہوا۔ اور لیکن ابھی کہہ رہے ہیں اس بلیک سی میں اور بھی ریزروز موجود ہیں کہ اگر اس کو مزید ایکسپلور کیا جائے تو بہت سارے ریزروز مل سکتے ہیں۔ اب آپ کو ایک تیسرا پوائنٹ بتاتے ہیں، یہ فورن پالیسی کا پوائنٹ ہے، یعنی کہ فورن پالیسی سے ڈائریکٹلی لنک کرتا ہے کہ دیکھیے ایک ملک بلیک میل کیوں ہوتا ہے۔ کہ مثال کے طور پہ ہم آپ کو پاکستان کی مثال لے کے سمجھاتے ہیں کہ پاکستان سعودی عرب سے تیل لیتا تھا، ادھار لیتا تھا، پیسے بھی لیتا تھا، تو سعودی عرب پاکستان کو بلیک میل کرتا تھا۔ پاکستان کو نہ چاہتے ہوئے سعودی عرب کی باتیں ماننی پڑتی تھی، چاہے وہ سعودی عرب خود نہ کہتا ہو۔ اگر امریکہ نے پاکستان سے کچھ اپنا مطالبہ منوانا ہے تو وہ سعودی عرب کے ذریعے پاکستان پر پریشر ڈلواتا تھا، اور پاکستان کرنے پر مجبور ہوتا تھا کیونکہ پاکستان کو پیسوں کی ضرورت تھی ملک چلانے کے لیے، پاکستان کو تیل کی ضرورت تھی، ادھار تیل کی۔ تو کیا ہوتا تھا کہ اسرائیل سعودی عرب کے ذریعے پاکستان پہ پریشر ڈلواتا تھا، بھارت سعودی عرب کے ذریعے پاکستان پر پریشر ڈلواتا تھا۔ آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہمارے انٹرسٹ، کیونکہ فارن پالیسی انٹرسٹ بیسڈ ہوتی ہے، یہ ڈائریکٹلی انٹرسٹ سے لنکڈ ہوتی ہے کہ ہمارے جب مفادات کے لیے ہم دوسرے ملک پر ڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، اس پر انحصار کرتے ہیں، تو ہم کمپرومائز ہمیں کرنا پڑتا ہے، تو ہمیں بلیک میل ہونا پڑتا ہے۔ کہ جس طرح سعودی عرب نے پاکستان جب کوالالمپور سمٹ میں جانے لگا تھا، یہ دسمبر 2019 میں، ٹرکی، ملیشیا اور پاکستان، تو سعودی عرب نے، امریکہ نے سعودی عرب پر پریشر ڈلوایا، اور اسرائیل اور بھارت نے بھی، کہ آپ پاکستان کو منع کریں۔ تو سعودی عرب نے پاکستان کو منع کیا، اور پاکستان کی جو 40 لاکھ لیبر ادھر کام کرتی ہے، تو سعودی عرب نے پاکستان کو دھمکی دی کہ اگر آپ سمٹ میں گئے تو ہم آپ کے لیبر کو، آپ کے ورکرز کو، پاکستانیوں کو ادھر سے بے دخل کر دیں گے۔ تو پاکستان، عمران خان اس بات پر پھر چپ کر گئے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ پالیسی پر کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ اسی طرح کہ اب ٹرکی گیس خریدنے کے لیے 3 ممالک پر ڈیپینڈنٹ تھا، ایران، آذربائیجان اور رشیا پر۔ تو اب کیا تھا کہ آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ تمام جو ریلیشنز ہوتے ہیں یہ انٹرسٹ بیس ہوتے ہیں، جہاں کسی ملک کا مفاد آتا ہے وہاں وہ اپنا فائدہ دے کر اس کے ساتھ دوستی بھی کرتا ہے اور دشمنی بھی کرتا ہے۔ تو اب ہوگا یہ کہ ٹرکی ان 3 ممالک سے بلیک میل نہیں ہو پائے گا۔ اسی طرح اگر امریکہ نے ٹرکی کو کسی چیز پر روکنا ہے کہ یہ کام نہ کرے، تو وہ کیا کرے گا؟ ایران کو استعمال کرے گا، کیونکہ ایران گیس دے رہا ہے ٹرکی کو، اور پھر ٹرکی جو ہے بیک فٹ پہ اس کو ہونا پڑے گا، اس کو بلیک میل ہونا پڑے گا۔ دیکھیے 2023 میں چونکہ ترکی نے خلافت عثمانیہ کو بحال کرنا ہے، اس کے لیے پوری دنیا کی مخالفت ہوگی۔ تو ترکی اگر اسی طرح انڈیپینڈنٹ ہوتا رہا کہ کسی ملک پہ وہ انحصار نہ کر رہا ہو تیل کے لیے، گیس کے لیے اور دوسری چیزوں کے لیے، تو ترکی کو ڈیسیژنز لینے میں آسانی ہوگی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو گیس کے نیچرل ریزروز ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ترکی کو ایک انعام ملا ہے کہ وہ 2023 کی تیاری کریں، وہ خلافت عثمانیہ کی بحالی کے لیے قدم بڑھائیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی ترکی کی مدد کر رہی ہے کہ پاکستان، ترکی، ملیشیا، یہ تمام جو مسلمان ممالک ہیں، یہ OIC کے مخالف، سعودی عرب کے مخالف ایک ایسا اپنا بلاک بنائیں جو کہ کشمیر اور فلسطین کے لیے ایک بولڈ سٹیپ لیں، بولڈ سٹانس لیں۔ تو یہ اسی طرح کی فارن پالیسی اگر اسی طرح کے اللہ تعالیٰ کے انعامات مسلمان ملکوں کو ملتا رہے، خاص کر پاکستان کو، ترکی کو، ملیشیا کو، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ممالک ترکی، پاکستان اور ملیشیا بولڈ سٹیپ لازمی لیں گے اور خلافت عثمانیہ کو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور بحال کریں گے۔ اور اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ یہ تینوں ممالک، پاکستان، ٹرکی اور ملیشیا، یہ کشمیر اور فلسطین کے لیے بھی بولڈ سٹیپ لیں گے اور ان دشمنوں کے مقابلے میں انشاءاللہ تعالیٰ سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے رہیں گے۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔